يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله ساڈے مہمان سنا خان جناب غزنفر صاحب چشتی تشریف لے اوسن اور نعت رسول مقبول پیش کرے سن نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تو کر محبت نال درود شریف سرکار دی ذات تے ایک میں ہی نہیں اس پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے ایک میں ہی نہیں اس پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے عزت سے نہ مر جائے کیوں نام محمد پر عزت سے نہ مر جائے کیوں نام محمد پر ایک روز ہمیں یوں بھی دنیا سے تو جانا ہے سو بار اگر توبہ ٹوٹی بھی تو حیرت کیا سو بار اگر توبہ ٹوٹی بھی تو حیرت کیا بخشش کی روایت میں توبہ تو بہانہ ہے بخشش کی روایت میں توبہ تو بہانہ ہے قابل غور شیر آؤ ترے دہرا پر پھیلا نسل کریموں کے لجپال گھرانا ہے نسل کریموں کے لجپال گھرانا ہے محروم کرم اس کو رکھیے نا سر محشر محروم کرم اس کو رکھیے نا سر محشر جیسا ہے نصیر آخر جیسا ہے نصیر
تفسیر آخر سائل تو پرانا ہے جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے ایک میں ہی نہیں اس پر قربان زمانہ